आसमानों को छूता हुआ ट्राई एंगल शेप का ये स्ट्रक्चर देखने में तो बहुत आलीशान लगता है, लेकिन जब आपको बिल्डिंग की दुख भरी कहानी पता चलेगी तो यकीनन आप भी इस पर यकीन नहीं करेंगे। अपने वक्त की सबसे बड़ी बिल्डिंग, जिस पर उस वक्त के तकरीबन 750 मिलियन डॉलर्स खर्च हुए, लेकिन इतने खर्चा करने के बावजूद आज तक इसमें एक भी गेस्ट नहीं रह सका। आज हम इसी होटल के बारे में बात करेंगे। नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। 1080 फीट ऊंची, अपने इर्द गिर्द मौजूद दूसरी बिल्डिंग से 10 गुना बड़ी ये बिल्डिंग देखने में इजिप्ट के पिरामिड्स जैसी लगती है, लेकिन असल में ये एक होटल है जिसके अंदर तकरीबन 3000 कमरे मौजूद हैं, जिसकी वजह से ये होटल किसी भी जाने माने 5 स्टार होटल से टक्कर ले सकता है। दुबई में मौजूद आज के दौर की सबसे बड़ी बिल्डिंग बुर्ज खलीफा की तरह इस बिल्डिंग पर भी रात के वक्त लाइट शोज और फायर वर्क्स भी होते हैं, जिसको आप पूरे शहर में कहीं से भी देख सकते हैं। इस शानदार और खूबसूरत बिल्डिंग को देखते ही दिल में ये ख्याल आता है कि ये बिल्डिंग दुबई, अमेरिका, लंदन या किसी भी पावरफुल सिटी में बनी हुई है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि ये 105 स्टोरी बिल्डिंग रुगोंग होटल के नाम से जानी जाती है, जो नॉर्थ कोरिया के दारुल हुकूमत प्योंगयांग में पिछले 30 सालों से खाली खड़ी हुई है। नॉर्थ कोरिया, जो कि खुद को डेमोक्रेटिक कंट्री कहलवाता है, लेकिन तकरीबन पिछले 80 सालों से इसको एक ही खानदान चला रहा है। किम फैमिली की 3 नस्लें तकरीबन 80 सालों से इस मुल्क पर हुक्मरानी कर रही हैं। अपने सख्त फैसलों की वजह से नॉर्थ कोरिया अपने बहुत से दुश्मन बना चुका है और इसी वजह से इनके अपने पड़ोसी ममालिक के साथ कोई ट्रेड रिलेशन नहीं है और टूरिस्ट के लिए सख्त कवानीन होने की वजह से कोई भी टूरिस्ट इस मुल्क की तरफ नहीं जाता। पूरे साल के 365 दिनों में इस मुल्क में तकरीबन 3 लाख टूरिस्ट जाते हैं, जो कि रोजाना की बुनियाद पर 821 टूरिस्ट बनते हैं। देखने में तो ये फिगर बहुत ज्यादा लगता है, लेकिन इसके साथ पड़ोसी मुल्क साउथ कोरिया में हर साल तकरीबन 1 करोड़ 75 लाख विजिटर्स जाते हैं, जो कि रोजाना की बुनियाद पर तकरीबन 47,000 से ज्यादा टूरिस्ट बनते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर नॉर्थ कोरिया में टूरिस्ट नहीं जाते और इनके कवानीन भी बहुत सख्त हैं, तो फिर उन्होंने ये 3000 कमरों वाली बादलों को छूती हुई ये आलीशान इमारत क्यों बनाई थी। असल में नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया एक दूसरे के पड़ोसी ममालिक हैं, लेकिन इनके दरमियान कभी भी ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सके और हर चीज में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। 1986 में एक साउथ कोरिया की फर्म ने सिंगापुर में दुनिया का सबसे ऊंचा होटल बनाया था, जो आज स्टैमफोर्ड होटल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा भी साउथ कोरिया में 1988 में ओलंपिक्स होस्ट करने की तैयारियां जोरों शोर से जारी थीं। दुनिया का सबसे ऊंचा होटल बनाने और ओलंपिक्स होस्ट करने की वजह से पूरी दुनिया के न्यूज चैनल्स पर सिर्फ साउथ कोरिया को ही दिखाया जा रहा था और ये बात नॉर्थ कोरिया को किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं हो रही थी। नॉर्थ कोरिया ने जोश में आकर अपने पास एक फेस्टिवल कराने का फैसला किया, जो कि असल में ओलंपिक्स का कॉपीड वर्जन था। ये फेस्टिवल ओलंपिक्स के अगले ही साल यानी 1989 में कराया जाना था और उस फेस्टिवल में दुनिया भर से आने वाले 22,000 पार्टिसिपेंट्स के लिए न सिर्फ पियोंगयांग का एयरपोर्ट बनवाया गया, बल्कि 2 लाख लोगों के लिए एक बिल्कुल ब्रांड न्यू स्टेडियम भी तैयार करवाया गया। बात सिर्फ यहाँ खत्म नहीं हुई। नॉर्थ कोरिया ने जोश में आकर 3000 कमरों का आलीशान होटल बनाने का भी फैसला किया, जो कि आज से पहले कभी ना बनाया गया हो। ये होटल 105 स्टोरी ऊंचा होने वाला था, जो कि दुनिया के सबसे बड़े होटल स्टैमफोर्ड होटल से वर्ल्ड रिकॉर्ड छीनने वाला था।
نہ صرف اتنا بلکہ اس وقت دنیا میں 20 ایسی عمارتیں تھیں جن کے فلور 100 سے زیادہ تھے، اور اب نارتھ کوریا کی 105 فلور والی عمارت سب سے اونچی ہونے والی تھی۔ جوش میں آ کر نارتھ کوریا نے اتنے بڑے بڑے فیصلے تو کر دیے تھے، لیکن یہ سب کچھ ان کے لیے بنانا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ اتنی اونچی عمارت بنانے کے لیے کس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت پڑتی ہے؟ ظاہری بات ہے، لوہا۔ لیکن نارتھ کوریا پر پابندیاں ہونے کی وجہ سے نارتھ کوریا کہیں سے بھی کوئی بھی چیز امپورٹ نہیں کرا سکتا تھا۔ اس لیے نارتھ کوریا نے صرف کنکریٹ سے یہ بلڈنگ بنانے کا فیصلہ کیا۔ یہ بلڈنگ صرف کنکریٹ سے بنائی جانی تھی، اس وجہ سے اس کی شیپ بھی ایجپٹ کے پیرامڈس کی طرز پر رکھی گئی تھی اور ہر سائڈ کو 75 ڈگری جھکا ہوا رکھا گیا۔ اس بلڈنگ کے سب سے ٹاپ پر دنیا کا سب سے عالیشان اور مہنگا ترین ریسٹورنٹ بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا، اور سب سے اونچی آبزرویشن ڈیک رکھی جانی تھی جہاں پر کھڑے ہو کر پورے کیپٹل کو آپ اوپر سے دیکھ سکتے تھے۔ اس ہوٹل میں جو ماڈرن فیسلٹی رکھنے کا پلان کیا گیا تھا، اگر نارتھ کوریا اس میں کامیاب ہو جاتا تو نہ صرف ساؤتھ کوریا بلکہ پوری دنیا میں اپنی قابلیت کے جھنڈے گاڑ دیتا۔ 1987 میں اس ہوٹل کی کنسٹرکشن شروع کر دی گئی۔ ساؤتھ کوریا میں اولمپکس کا اینڈ ہوا تو نارتھ کوریا کی یہ بلڈنگ کا ابھی بہت کام رہتا تھا۔ اپنی عزت بچانے کے لیے نارتھ کوریا نے بیان دیا کہ کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی وجہ سے کنسٹرکشن سلو ہو رہی ہے، اور نارتھ کوریا نے ہوٹل کی اوپننگ سرمنی کے لیے ایک نئی ڈیٹ کا اعلان کیا۔ اب ہوٹل کی اوپننگ سرمنی کی ڈیٹ نارتھ کوریا کے لیڈر کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر رکھی گئی، اور وہ تھی 1992 میں۔ نارتھ کوریا کی کمپنی نے ایک بار پھر سے کنسٹرکشن کا کام شروع کر دیا، لیکن حالات نارتھ کوریا کے حق میں بالکل بھی نہیں تھے۔ نارتھ کوریا جو کہ کولڈ وار میں سوویت یونین کا ساتھ دے رہا تھا، 1991 میں سوویت یونین ٹوٹ گیا اور نارتھ کوریا کی اکانومی بالکل ہی کریش کر گئی۔ اب نارتھ کوریا کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں بچے تھے کہ وہ اس بلڈنگ پر مزید کام جاری رکھ سکتے۔ اس وجہ سے کنسٹرکشن کا کام ادھورا چھوڑ دیا گیا، اور ہوٹل کی اوپننگ سرمنی کا خواب جو کہ نارتھ کوریا نے دیکھا تھا وہ اب ایک خواب ہی بن کر رہ گیا، اور دنیا بھر میں نارتھ کوریا کا مذاق اڑایا جانے لگا۔ تقریباً آنے والے 15 سے 16 سالوں تک یہ بلڈنگ ایسے ہی کھڑی رہی، جو کہ نارتھ کوریا کے کیپٹل کی خوبصورتی بڑھانے کی بجائے اسے بہت زیادہ خراب کر رہی تھی۔ ایک وقت ایسا بھی آیا جب نارتھ کوریا کی حکومت نے اس پورے سٹرکچر کو گرانے کا فیصلہ کیا، لیکن اس سے پوری دنیا میں یہ میسج جاتا کہ نارتھ کوریا ڈیفالٹ کر چکا ہے، جن کے پاس ایک بلڈنگ بنانے کے بھی پیسے نہیں بچے۔ 2008 میں ایک ایجپشن کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا گیا جس میں وہ اپنی انویسٹمنٹ سے اس ہوٹل کو کمپلیٹ بھی کریں گے، اور اس ہوٹل کو آنے والے 10 سے 15 سالوں تک خود ہی چلائیں گے، اور اس چیز کا اس کمپنی سے کوئی بھی ٹیکس وصول نہیں کیا جائے گا۔ ایجپشن کمپنی نے سب سے پہلے اس بلڈنگ پر خوبصورت ونڈوز پینلز لگائے تاکہ یہ کیپٹل سٹی کی خوبصورتی کو متاثر نہ کرے، لیکن جب اندر سے ڈیکوریشن کا کام سٹارٹ ہوا تو ایجپشن کمپنی کے لیے ایک اور مصیبت سامنے آ گئی۔ 2011 میں کم جونگ ان نے نارتھ کوریا کا کنٹرول سنبھالا تو ان کے سخت فیصلوں اور ہائیڈروجن بم بنانے کی وجہ سے امریکہ نے نارتھ کوریا پر سخت پابندیاں عائد کر دیں، اور ان پابندیوں میں یہ پابندی بھی شامل تھی کہ نارتھ کوریا لگژری آئٹمز امپورٹ نہیں کر سکتا۔ ایجپشن کمپنی جس نے ہوٹل کے انٹیریئر کو لگژری آئٹم سے ہی ڈیکوریٹ کرنا تھا، سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ہوٹل کی نئی اوپننگ سرمنی کے موقع پر یہ ہوٹل اوپننگ تو دور کی بات اندر سے دیکھنے کے قابل بھی نہیں تھا۔ دنیا کے سب سے بڑے ہوٹل کا ورلڈ ریکارڈ تو دور کی بات، اب اس ہوٹل کو ایک نئے ورلڈ ریکارڈ سے نوازا گیا۔ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے مطابق یہ دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ ہے جو کہ بالکل خالی ہے۔ آج بھی اس ہوٹل پہ رات کے وقت اور سیلیبریشن کے موقع پر فائر ورکس اور لائٹ شوز ہوتے ہیں، لیکن یہ بلڈنگ اندر سے ایک ڈراؤنا خواب بن کر رہ گئی ہے۔ ناظرین، آپ دوستوں کے مطابق بہت سال پہلے نارتھ کوریا کے کنگ نے یہ عمارت بنانے کا جو ہوائی فائر کیا تھا وہ ٹھیک تھا یا غلط؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔